توہین مذہب کے الزام کے تحت استاد کے قتل کی تحقیقات شروع. بلوچستان سے انتہائی افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر 22 سالہ عبدالرؤف کو جمعے کے روز تربت میں نامعلوم مسلح افراد نے قتل کیا. عبدالرؤف یونیورسٹی کے طالب علم تھے اور شام کو ایک کوچنگ سینٹر میں انگلش پڑھاتے تھے. ان کے کچھ طالب علموں نے با اثر علماء سے شکایت کی تھی کہ انہوں نے ایک لیکچر کے دوران مذہب کی توہین کی ہے. عبدالرؤف نے ان الزامات کی تردید کی تھی. انہوں نے ایک جرگے کے سامنے پیش ہونا تھا لیکن اس سے پہلے ہی ان کا قتل کر دیا گیا.